اس کے بعد اسی طرح بادشاہ حسین کو
ਨਹੀਂ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਬਾਕੀ ਸਭ ਤਕਲੀਫ ਅਹਿਸਾਸ ਹੈ ਜਵਾਬ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਸਮਝ ਕੋਈ ਬਾਤ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਨੇ ਰੋਈ ਹੈ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸੋਚ ਹੈ بچے یہی رقم حسین نے والا میرے حسین نے دی اور اس کو محمد نے اپنا محمد نے کام کر کے دکھاؤں کہ زمانہ کام وہ کر کے دکھاؤں کہ زمانہ دیکھے کام وہ کر کے دکھاؤں کہ زمانہ دیکھے مجھے اپنا بیگانہ دیکھے اس کو قبر کریے آواز آئیے حسین کے سوت سے کیا چاہتے ہو بس ایسے فرما دے پیغمبر فرمانے یہ جہاں چیز ہے کیا اس کو تو رہنے دیجئے اس سے آگے بھی کہیں دور تلک ہے یہ نظر یہ جہاں چیز ہے کیا اس کو تو رہنے دیجئے اس سے آگے بھی کہیں دور تلک ہے یہ نظر یوں تعارف میں کراؤں گا زمانے بھر میں اس طرح ہو تارک جو میرے بہتر کا اثر آسمانوں پہ بھی رہتی آسمانوں پہ بھی رہتی ہے جو مخلوق خدا ہے جو مخلوق خدا ہو بھی آگے یہاں میرا ٹھکانا دیکھے شکریہ مالک کو سلام رکھے زندہ باد میں تو ایسے ہوں یہ بھولے مالک کو کرے بھلا لگے جاوے تھوڑا دل کر رہا کر رہا یا یا بندر فانینا اشیاء کو مجھے شکل کن اپنے ظاہر ہے ایک اس دن بہتا ہے اس کا ناتا بہتا پر پکنہ ہوئی تو چوڑ پکو شرکی بلکہ وہ شیعہ ہے جو زبان میں ساری تصدیق کرے دیر سے ساری تصدیق کرے یا علی نے سوچتا ہے یا پوچھتا ہے کہ کئی کتاب چھپ رہے کبھی بندر کے غیرت ہوئے گھر جا کے اپنے کرنے میں بجھنا کہ میرے ابو دنہ کئی کتاب چھپ رہے جس علی نے لولی ویہا سے میرے بادشاہ نے خان وعدہ کروا دیتا ہے شیر پڑے ایسے پڑے ہیں بادشاہ لوگے میں لاش قاسم کی اٹھاؤں گا میں تنہا جس گھر دشمنوں کی بھی نظر مجھ پہ ٹھہر جائے گی لاش قاسم کی اٹھاؤں گا میں تنہا جس دم دشمنوں کی بھی نظر مجھ پہ ٹھہر جائے گی میرے نانا میرے بابا میرے بھائی کو بھی ساتھ لے کر میری اممہ بھی چلی آئے گی برچی اکبر کے کلیجے برچی اکبر کے کلیجے سے میں یوں کہہ جوں گا سے میں یوں کہہ جوں گا ابراہیم کبھی سارا گھرانا دیکھے قصہ اس بات سے بار کر رہا ہوں میں اس بھی ہوئے
اگلے سال وہی اسی طرح ہو سکتا میں کوشش کرنا ہر بجے سے میں خود گریا کروں سیدھے سو سے کرتا کہ میں روا میں نے روتا ویکتی میرے گواہ بن گیا ماشاء اللہ میدان ہوئے تو گواہی دیکھ کے آتے ایسے دیکھیے علی کے دیا نے بول کے روا ہے بچہ حسین کی شادت تھی آخر اللہ خان پر سے بھائی پڑھ گئے جناب علی اسکر حسین بادشاہ کے نہیں گئے اچھا میں آج تک پتیتے والے مارے سلام میں کبھی بھائی مجھے اپنی پوری زندگی میں ایک بڑی شہادت بادشاہ جملہ قریب تو سنا امیر المومنین فرماتے ہیں علی کے ہاتھ میں ہے ساری تاریخ کس بندے نے امیر المومنین اس گرمی میں سوچ کی آج 1400 سال بعد ہر بندے کے ہاتھ پوری کرنا یہ موبائل کیا ہے اسی چیز مت ہی جانے ایک سب ایسی ایپلیکیشن دے دی تھی کائنات دے جو ہو رہے ہیں جو آن والا ہے جو جو گزر چکا ہے ایک سب جملہ پڑھا کے بھائی کس گرمی میں سمجھ آئے آج تک وہ دن چیز ثابت نہیں ہو سکا کہ کسی بندے کا کوئی ایسا لمحہ آئے جس ایک لمحے کے بچے کاری رنگ نکلا گیا واحد اس سے زیادہ کئی بار خیمے سے واپس بلائے گئے کئی بار بھی گئے کیرین کرنے پھر میدان کے پاس ایک ساتھ ایسے بندے ہیں جو محسوس نہیں کر سکے دعا منگنا امین دعا منگنا سلام کسی بزرگ کی عمر میں جوان کی لاش میں سلام کر بزرگوں نے ایک بینڈ کیا دو کٹھے ہوئے پتر شبیر چائے اس گھر پر بے میدان ایک رات کا پڑھنا سہرے والا دوجا سونے دا سلطان پتھر کا دل تو ہے نہیں قاسم کی لاش میں ای چائے جو کاری چائے قرآن اکبر کو چیمبیاں ڈھل لگ گئی پیو گلڑا پتر جوان اٹھ بار پر گزارا ہوا اٹھ بار سنا بادشاہ یہ واحد اس سے زیادہ ہے جس نے میدان میں پاس ایک گھوڑا لے کے بولے تو حسین بادشاہ کے پیچھے دوڑنا شروع کیا یا اچانک علی اکبر نے اپنے گھوڑے کے بائے پر ایک کالے بھرکے علی بیوی نے لگائی اکبر نے گھوڑ روکے آواز آئیے اکبر رک جا میں چکیاں پی پی کے پلے نہیں رہی ہیں اکبر کو گھوڑا لے کے جا رہے ہیں میرا پتر منہ دے باہر گھر کے بابا میں نام سے جاؤں ان میں ایک پردیشت تیرے کے لک اور نام ریدین کو کبا لیکن اکبر نے صاف کر تو ضعیف ہو گیا تیرا پتر موت کے پاس سے جا رہا اکبر نے اتنا کئی حوصلہ کر لیا سارا چھوڑا میدان میں پھنسے ہیں میں نہیں پڑھ سکتا بلسی حسین بادشاہ کے حرم کے خاص کر کے من کر گئے حسین گھروں میں اکبر کی شہادت نہ خرید ہو بنا ہوئے کسی مومن دیا کو ذمہ کر سکے 18 سال بھول کے سے پہلے نہ ہوگا سوچ کوئی نہیں تو اکبر نہیں سمجھے کوئی حسین بادشاہ میدان کے پاس آئے فقیر کے رستے پہ دس سنبھال کے اور پھر ڈیوائن کر رہے ہیں ہائے جوان امام قریب آ گئے تو کیوں جوان مرائی کر رہے ہیں آج میرا نہیں زندہ ہائی سونا بہو ہے بادشاہ دیکھے تو جنگ کر جاتے ہیں تمہیں کی پتہ سونا اج اس تلوار چلائی نا میں دا حد رکھیا اے دا حد تے سونا ہی میں محنت کر کے جو جوان تیرا حد تے سونا ہی میں پچھے دی زیارت کر سخی کی دا ہے تلوار سر تے ہن تیرے پیچھے تو نظام لا کر فقیر تو دیکھ لے میری ویکھن نال تو بڑی ایسی گل ہے مال تو اے نو حسین دے کوئی بس کوئی ہور نشانی ادا غلامی دستار بدی ہے بڑے آسوں دی قسم ہے حسین باسی دے کہ میں تے سفید بدائی ہے باسی دے کہ تم مجھ قریب دا پتر ہے خبر ہے جی اج کچھے بات سن نوکری دی ہے
اپنے مدد دیتے غازی کو صدقے اپنے مدد دیتے